ہو جس کے لیے محفل کونین سجی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس سے بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم و مرابی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم و مرابی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سار زمانی کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے مزمل و یاسین و مستغفر و طه کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا مزمل و یاسین و مدثر و طه کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا کیا شان ہے اس کی السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.